السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। जी, अभी मैंने आप लोगों से पूछा था कि फेल लाजिम और फेल मुताद्दी के अंदर क्या फर्क होता है। कोई आके मुझे जल्दी से बता दे, फेल लाजिम और फेल मुताद्दी के अंदर क्या फर्क होता है। मैम फेल फेल मुतअद्दी लाजिम में में मफूल की सिर्फ जरूरत होती है फाइल मैम। सिर्फ फाइल इन्वॉल्व होता है। हम्म। जैसे इसमें फेल और फाइल की जरूरत होती जी, है। फेल और फाइल होता है। मसलन जैसे नमाज पढ़ने का असर हम आप मतलब मुझ पे होगा ना, हम्म। तो फेल मुतद्दी में होता है कि मफूल भी इन्वॉल्व हो जाता है इसमें। हम्म। जैसे मैंने सेब खाया, हम्म। मतलब उसमें एक फाइल के अलावा मफूल भी आ गया, तो इसमें हम्म। फेल फाइल और मफूल तीनों की जरूरत होती है तीनों की फेल जरूरत होती है। मुतद्दी यानी कि आपके उसके आपके वो जो आपके साथ एक और मफूल भी इन्वॉल्व हो, उसको फेल मुतद्दी कहते हैं। ठीक है। और जिसके अंदर आपके साथ फेल और फाइल होता है तो उसको सिर्फ और सिर्फ फेल लाजिम कहते हैं। ठीक है जी। और मुतद्दी कहा किसको जाता है, दर हकीकत मुतद्दी कहते हैं, बेसिकली कहा जाता है मुतद्दी, ये उसका मतलब ये होता है कि जुल्म करने वाला। मुतद्दी यानी कि जो हद से गुजर जाए, अपनी अपनी उससे अपने लिमिट से बाहर निकल जाए। ठीक है। अब आपका फेल का असर, आपका फेल जो है, आपने काम किया है, आपको उस फेल का, आपके काम करने का असर आपके आपके ऊपर से निकल गया। मीन्स आपने एक्सीड कर लिया उस काम को। आपका असर, आप काम करने का आपकी हद से गुजर गया और वो उसका असर किसी और पे भी पड़ गया। उसको मुतद्दी कहते हैं। मुतद्दी का मतलब वो होता है, बेसिकली होता क्या है कि जुल्म करने वाला जो हद से बढ़ जाता है। ठीक है। तो उसको कहा जाता है मुतद्दी। और लाजिम क्या है, जिसका असर सिर्फ और सिर्फ आप तक ही महदूद रहे, उसको फिर लाजिम कहा जाता है। उसके बाद हमने देखा कि इसमें तफजील के बारे में, कि इसमें तफजील क्या होता है। इसमें तफजील हमेशा याद रखिएगा कि वो हमेशा इसमें मुश्तक होता है। मुश्तक किसको कहते हैं, जिसको हम लोग जिसको हम लोग किसी से निकालते हैं, यानी वो जामिद नहीं है बल्कि वो मुश्तक है। वो क्या है, जामिद नहीं है। जामिद वो होता है जिसको हम लोग किसी से निकालते नहीं हैं, वो वही रहता है। ठीक है। और इसमें मुश्तक वो होता है जिस जो किसी से हम, मुश्तक का मतलब बेसिकली होता है निकला हुआ, यानी कि किसी चीज से निकला हुआ, किसी से अखज किया हुआ, किसी मस्दर से निकाला हुआ, किसी काम से निकला हुआ। ठीक है। जैसे लिखने, जैसे फॉर एग्जाम्पल वर्ड है, अगर मैं उर्दू में कहूं कि लिखने वाला, ये लिखने वाला जो है, ये दर हकीकत इसमें मुश्तक है। जो लिखने वाला जो वर्ड है, ये निकला किससे है, लिखना से निकला है। खाना, खाने वाला, खाना जो है वो किससे निकला है हमारा, खाने वाला। यानी कि खाना, असल वर्ड जो था वो खाना था, उससे ये वर्ड निकला है। हमने अखज किया है, निकाला है। उसको इसमें इसमें तब्दील कहा जाता है, सॉरी इसमें मुश्तक कहा जाता है। अब इसमें मुश्तक को अब हमने देख लिया। अब देखते हैं कि इसमें तब्दील क्या होता है। अब इस बात को अब याद रखिएगा कि इसमें मुश्तक हमेशा, ये जो इसमें तब्दील है, ये वो है जो हमेशा इसमें मुश्तक होता है। और ये हमेशा फेल मुजारे मालूम से बनाया जाता है। और इसके अंदर दो चीजों का कंपैरिजन किया जाता है, जिसके अंदर, जिसके लिए हम लोग इंग्लिश में कहते हैं ना कंपैरेटिव डिग्री। जो हम लोग डिग्रीज यूज करते हैं एडजेक्टिव्स के लिए, जिसके अंदर कंपैरेटिव डिग्री यूज करते हैं दो चीजों के अंदर कंपैरिजन करने के लिए। इफ वी वांट टू टेल दैट दिस वन इज बेटर देन दैट वन, बट जो आपका कंपैरिजन है, दैट शुड बी इन बिटवीन टू थिंग्स, तो उसको कहा जाता है इसमें तफजील। तफजील होता है कंपैरेटिव डिग्री। ये आपका कंपैरिजन है दो चीजों के दरमियान में। जैसे अगर फॉर एग्जांपल मैं ये कहूं कि जैद खालिद की निस्बत ज्यादा जानने वाला है, जैदुन आलमु मिन खालिदिन, यानी कि जैद जो है वो खालिद से ज्यादा जानने वाला है। यानी कि दो लोगों के बीच में हमने कंपैरिजन किया, उसको कहा जाता है इसमें तफजील। ठीक है। अब इस इसमें तब्दील के भी वजन होते हैं। हमने देखा कि औजान पर हम लोग हर चीज को अरबी में औजान के ऊपर बनाते हैं। सलासी मुजरद के अब्वाब में इसमें तब्दील, जो उसका अगर जब मुजक्कर बनाना होता है तो वो अफ आलू के वजन पर बनता है। अखबारू, ज्यादा बड़ा। सलासी मुजरद के अब्वाब में इसमें तब्दील अफ आलू के वजन पर बनाया जाता है। किस पर बनाया जाता है जी,
افعالو کے وزن۔ افعالو کے وزن پر۔ اور مونس جو بنتا ہے وہ فعلا کے وزن پر بنتا ہے، جیسے آپ لوگوں نے وہ نام پڑھا ہوگا شاید، آپ لوگوں نے کبرا، کبرا جی پڑھا ہے آپ لوگوں نے؟ کبرا، جی۔ جی میم۔ ٹھیک ہے، صغرا۔ کبرا صغرا، ویری گڈ، صغرا کبرا، ٹھیک ہے۔ یہ فعلا کے وزن پر ثلاثی مجرد کا مونس جو بنتا ہے وہ آپ کا کبرا فعلا، ٹھیک ہے، یہ بنتا ہے فعلا کے وزن پر۔ کس کے وزن پر بنتا ہے؟ اس کا مونس، ثلاثی مجرد کا مونس بنتا ہے فعلا کے وزن پر۔ ثلاثی مجرد کا مونس بنتا ہے فعلا کے وزن پر، اور مذکر بنتا ہے کس کے وزن پر؟ اکبرو کے سوری، افعالو کے وزن پر، آلو کے وزن۔ ٹھیک ہے۔ ثلاثی مجرد کے رنگ اور عیب کا معنی بتانے والے ابواب سے اس میں تفضیل استعمال نہیں ہوتا، یعنی ثلاثی مجرد کے رنگ اور عیب کا معنی بتانے والے ابواب سے اس میں تفصیل استعمال نہیں ہوتا۔ اس کو ہم انشاءاللہ آگے مزید سیکھیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ فی الحال کی یاد رکھیے گا کہ ثلاثی مجرد کے ابواب میں اس میں تفضیل افعالو کے وزن پر، اور مونس جو ہے وہ فعلا کے وزن پر بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بات آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی؟ جی جی میم۔ اچھا، جیسے فار ایگزامپل اگر ان ابواب میں اس میں تفضیل کا معنی مطلوب ہو، ہمیں معلوم کرنا ہو، تو اس باب کے مصدر سے پہلے اشدو یا پھر اکثر، اکثرو جیسے الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اکثر پڑھا ہوگا اشدو زیادہ شدید ہے، زیادہ سخت ہے، زیادہ شدید ہے، اکثرو اکثریت میں ہے، ٹھیک ہے۔ اشدو، اشدو کا لفظ ہم لوگ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ زید اکثر اکراما من خالد، زید جو ہے وہ عزت میں کس سے زیادہ ہے؟ خالد سے زیادہ، عزت و اکرام میں زیادہ ہے، کس سے زیادہ ہے؟ خالد سے۔ زید اکثر، زید اکثر اکراما من خالد، ٹھیک ہے۔ اکثر اور اشدو کے معنی جو ہے اس کے لفظ بھی استعمال کیے جاتے ہیں جب ہم نے اس میں تفضیل کا معنی دینا ہو، کس کے لیے؟ جب ہم نے اس کے لیے، جب ہم نے اس میں تفضیل کا معنی دینا ہو تو اکثر اوقات لفظ اشدو کا اور اکثر کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، نصارہ سے آپ مجھے بتائیے گا، اس میں تفضیل مونس کا بتائیے کیا بنے گا؟ نصارہ، نصارہ سے اس میں تفضیل مونس نصرہ، بتائیے جی۔ نصرہ، نصرہ میں۔ نصرہ، شاباش، نصرہ، نصرہ۔ شاباش۔ اچھا جی، اب آپ مجھے بتائیے گا دورہ سے آم، اس میں تفضیل بتائیے گا۔ دربا۔ ہم ان کا تسنیہ بھی بناتے ہیں اور جمع بھی بناتے ہیں۔ اب آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کا تسنیہ اور جمع کون کون سا بنے گا؟ تسنیہ سے مجھے بتائیے گا کون کون سی حالت کا بنے گا؟ جیسے میم ازربانی ہے، ہوں، اسرعانی اور ازرا ہوں، بینی، بھائی، ازرا بین۔ اور اور مونس کا بھی ایسے ہی نہیں، اس بنے کا گا۔ جمع، اب اس کا جمع بتائیے۔ اچھا، ازرا بونا ہوں، اور ازرا بینا۔ اطربینا۔ اچھا دیکھیے، یہ یہ چونکہ اسم ہے، اسم ہم جانتے ہیں کہ تینوں حالتوں میں جاتا ہے، رفع، نصب اور جر، تینوں حالتوں میں جاتا ہے نا اسم، یہ فعل نہیں جی ہے۔ میم۔ اس لیے آپ اس کی تثنیہ کی بھی حالت، اس کی رفع کی اور نصب اور جر کی دونوں کی بنائیں گے، اسی طرح سے جمع بھی آپ اس کی رفع کی اور نصب اور جر دونوں کی بنائیں گے۔ یہ اسم ہے، فعل نہیں ہے، کیونکہ فعل کی حالت ہمیشہ ایک ہی رہتی ہے، فعل جو ہے وہ نصب اور جر میں نہیں جاتا۔ کیا فعل نصب اور جر میں جاتا ہے؟ نہیں میم۔ نہیں نہیں میم۔ جاتا، وہ اسم جاتا ہے، چونکہ یہ اس میں تفضیل جو ہے اسم ہے، اسی لیے اس میں تفضیل کا آپ اس کا تسنیہ اور جمع، تسنیہ بھی آپ اس کا بنائیں گے رفع کی حالت کا بھی اور نصب اور جر کی حالت کا بھی بنائیں گے۔ میری بات سمجھے آپ لوگ؟ جی میم۔ ہوں، ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ اسی طرح سے آپ لوگ جب آپ اس کا تسنیہ بنائیں گے مونس کا، مونس کا تسنیہ کون بتائے گا؟ مونس کا تسنیہ بتائیے گا۔
जी। मोनस का तस्निया कोई बताएगा? मैम मोनस का। मोनस का भी हम्म, यही होगा ना, तस्निया तो सेम क्या? होगा। क्या फॉर एग्जाम्पल? अच्छा, उसमें टा लगेगा, इजाफा होगा, जैसे नहीं, अजरबातान। नहीं, नहीं नहीं। हम्म, हम्म, टी का नहीं नहीं, इजाफा होगा सॉरी, मैम। फोलातानी नहीं, फोलातानी। नहीं। फूलत इसमें ये या आएगी। फूलयातानी ये आएगी, ता नहीं आएगी। फूलयातानी ता नहीं आएगी, ता अच्छा, नहीं आएगी। फूलयाती कुब्रयानी। नहीं। कुबरा जी मैम। यानी। यानी। ये अच्छा या अच्छा। जो है, ये या बेसिकली किसकी इलामत है? मोनस की इलामत है ना। जी मैम। तो ये मोनस की या साथ रहेगी, कुबरा यानी। ठीक है। जी। कुबरा यानी। और इसी तरह से दौराबा से अगर आप बनाएंगे तो क्या बनेगा? हम्म। जुर्बायानी। कुर्बायानी। शाबाश, वेरी गुड। इसका और आप इसका जब आप इसका वो बनाएंगी, तस्निया बनाएंगे उसका, रफा और नसब और जर का, तो क्या बनेगा? तस्निया बैनी, अदर जुर्बायनी। जी। जुर्बायनी। दुर्बा यईनी। यनी। अदरतैनी। दुर्बा यनी। यईनी। ये या जो है मुन्नस के साथ में रहेगा, और आगे या नून जो है वो तस्निया वाला रहेगा। कुबरा यईनी। कुबरा। बात समझ आ रही है आप लोगों को या नहीं आ रही? एक या ये वाली हमने डाली, और एक या हमने तस्निया बनाने वाली डाली। कुबरा यईनी। यही बात समझे आप लोग? कुबरा यईनी। आप लोगों को समझ आई है मेरी बात? मैम मुझे नहीं समझ आ रही। देखिए मेरी बात सुनिए, एक मिनट में आपको फिर समझाती हूँ। अच्छा, मुझे एक बात और देखिएगा कि यहाँ पर इसका जमा बनाइए, कैसे बनाते हैं? इसका जमा बनाएं। मोनस का जमा बनाने के लिए हम क्या करते हैं? तो तीना लगाते हैं, जैसे उसमें इसमें यीना लग जाएगा। कुबरा क्या यीना। बनेगा? कुबरा। कुबरा यीना। जुर्बा कुबरा यीना। कुबरा हाँ जी। यही ना। कुबरा जी। यातुन। अच्छा, नहीं नहीं, जमा वो इसका बता रही थी, उसका तो कुबरा या तुन होता है। जी जी। ठीक है, कुबरा या तुन। तुन होगा। कुबरा यातुन। और इसका कुबरा यातुन, और इसका तस्निया जो है, जो इसका जमा जो है वो कुबरा यातुन, इसका जमा जो है वो क्या बनता है? नसब और जर का। नसब और जर का। हम्म। नसब और जर का क्या होता है? क्या लगाते हैं आखिर में? इस ता पर क्या लगाते हैं? कुबरायातिन। कुबरा यातिन। जी मैम। कुबरा यातिन, कुबरा यातन। क्या लगता है? जमा बनाने के लिए क्या लगाते हैं? जमा आखिर। के लिए तो एक अलिफ का भी इजाफा होता है ना, कुबरा या। नहीं होगा तो यही आखिर में से एराब तब्दील होगा ता का। ता के एराब पर जी। क्या लगेगा? जबर आएगी, जेर आएगी? जेर जेर आएगी। मैम। जेर हम्म। आएगी मैम। जेर आएगी। जेर जेर आएगी। आएगी। और वो दोनों में दोनों का जेर। सेम होता है। नसब और जर जी दोनों का सेम होता है। जी। ठीक है। आप लोग को ये बात समझ आ गई है? इसमें तफजील का वजन, फिर से एक दफा रिपीट करना चाहेंगे। इसमें तफजील का वजन जो होता है वो सलासी मुजर्रद का अफ़आलू के वजन पर बनता है, मुजक्कर का और मुन्नस का फ़ौला के वजन पर बनता है। आप हर चीज का इसी तरह से इसमें तफजील बना सकते हैं। ठीक है। हर चीज का आप इसी तरह से इसमें तब्दील बना सकते हैं। इसमें तब्दील हमेशा इसमें मुश्तक होता है, और ये फेल मुजारे मालूम से बनता है, और ये हमेशा दो चीजों के दरमियान में कंपैरिजन करने के लिए आता है कि ये इंसान उससे बेहतर है, या ये करने वाला, इसने उससे ज्यादा मदद की, इसने उससे ज्यादा मारा। ठीक है। एक बंदे ने भी मारा, दूसरे बंदे ने भी मारा, लेकिन एक बंदे ने दूसरे से ज्यादा मारा, एक ने मैच ज्यादा अच्छा खेला। जब आपने दो लोगों के दरमियान में कंपैरिजन करना हो, चूंकि ये इसम होते हैं, इसलिए ये नसब और जर की सॉरी, ये रफा नसब और जर तीनों हालतों में जाते हैं। क्योंकि ये क्या होते हैं? ये इसम होते हैं, इसलिए ये तीनों हालतों में जाते हैं। किन तीनों हालतों में जाते हैं? ये आपके रफा नसब और जर तीनों हालतों में जाते हैं। फेल जो है वो एक ही हालत में रहता है, वो रफा नसब और जर में नहीं जाता, बल्कि वो हमेशा एक ही हालत में रहता है। फेल तब्दील नहीं होता। ठीक है।
اس لیے ان کا ہم تسنیہ بھی بناتے ہیں، ان کا ہم جمع بھی بناتے ہیں۔ آپ لوگوں کو یہ بات میری سمجھ آ گئی؟ اچھا، اس کا جمع مکسر بھی بنتا ہے، اس کا جمع سالم بھی بنتا ہے، اس کا جمع مکسر بھی بنتا ہے۔ جمع مکسر کس طرح بنتا ہے؟ افاعلو کے وزن پر۔ اس کا جمع سالم، آپ لوگ تقریباً ہر چیز کا جمع سالم اور جمع مکسر دونوں بنا سکتے ہیں۔ اس کا جمع سالم تو ہم نے دیکھا کہ یہ افعلون کے وزن پر بنتا ہے اور افعالین کے وزن پر بنتا ہے، لیکن جمع مکسر اس کا بنتا ہے افاعلو، افاعلو، افاعلو۔ اس وزن پر مجھے کوئی بتائیے گا، دورہ کا بنا کے بتائیے، افاعلو کا جمع مکسر بنائیے۔ اداربو، أضرائب جی، اداریبا، أضرائب اداریبا، افاعلو ہے، لو، افاعلو کیا بنے گا؟ ادا، ادائرو، أضرائب اضا ایرو، ریبو، ریبو، اضا ریبو، ريبو ریبو، ٹھیک ہے۔ یہ اداریبو، اس کا کیا ہے؟ اداریبا، یہ اس کا کیا ہے؟ جمع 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 مکسر، مكسر مکسر ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے جو مونس کا جمع مکسر بنتا ہے وہ فعالن کے وزن پر بنتا ہے۔ جمع مونس کا جمع مونس مکسر جو بنتا ہے وہ فعالن کے وزن پر بنتا ہے، فعالن، فعالن کے وزن پر، ٹھیک ہے۔ اب مجھے بتائیے گا اس کا اداربو کا، سوری دوربا کا بنائیے گا ذرا، اس کا مونس کا جمع مکسر۔ درابن درابن، جی، درابن، درابن، دورا، درابن، درابن، دورب، درابن، درابن اور اس کا وہ ہو جائے گا درابن اور پھر درابن۔ نہیں نہیں نہیں، آپ اس کا یہ جمع ہے، آپ اس کی جمع کیوں آپ اس کو تسنیہ بنا رہی ہیں؟ جمع کا اچھا، وہ نہیں بنا سکتے، ہمارا صرف جمع جو ہے جمع مکسر بنتا ہے، ہمارا کبھی بھی وہ جو تسنیہ ہوتا ہے نا وہ نہیں بنتا آپ کا، آپ مکس اپ کر رہی ہیں۔ تسنیہ جو ہے وہ مکسر نہیں ہوتا، ہمیشہ جمع مکسر ہوتا ہے، یہ بات سمجھے؟ نہیں، میں نصب کی حالت میں بتا رہی تھی۔ نہیں نہیں، یہ ایسے ہی رہے گا، دورا بن، ٹھیک ہے، دورا بن رہے گا۔ دورا بن ہم نے اس کو پڑھا، ہمارا یہ جمع مکسر ہم نے دیکھا کہ یہ جو دورابن اس کا بنے گا، یہ کیا بنے گا؟ فعالن کے وزن پر مؤنث کا بنتا ہے اور مذکر کا بنتا ہے افاعلو کے وزن پر۔ چلے جی، اللہ کرے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، ربنا زدنا علما اللہم فقہنا فی الدین، آمین یا رب العالمین۔ آغاز ہوتا ہے رکو نمبر 14 کا اور اس کی تفسیر کو دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، فما آمن لموسیٰ الا ذریۃ من قومہ علی خوف من فرعون وملئہم ان یفتنہم۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، موسیٰ پر اسی قوم کی چند لڑکوں کے سوا کوئی ایمان نہ لایا، الا ذریۃ من قومہ، کچھ چند لڑکوں کے سوا کوئی بھی ایمان نہیں لے کر آیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو واضح معجزات دکھائے، مگر قوم فرعون کے چند نوجوانوں کے سوا کوئی بھی ایمان نہ لایا، علی خوف من فرعون وملئہم ان یفتنہم، فرعون کے اور اس کے سرداروں کے ڈر سے کہ وہ انہیں کسی فتنے میں ڈال دے گا، یعنی فرعون اور اس کے حکام کے ڈر سے کہ کہیں انہیں تکلیف نہ پہنچائے، ان کو ضرر نہ پہنچائے، ان کو تکلیف میں نہ ڈال دے۔ وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ، اور بلا شبہ فرعون سرکش تھا، فرعون متکبر تھا، اور وہ سرکشی کرنے والا تھا، فی الارض، زمین میں۔ کہاں پر سرکشی کر رہا تھا؟ زمین میں، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرعون کو جب دنیا میں بھیجا، وہ زمین پر تھا تو اس کے پاس حسب، نسب اور مال کی کثرت کی وجہ سے وہ ظالم اور سخت گیر تھا، اور اس نے اپنی رعایا پر اتنا روب طاری کر رکھا تھا کہ اس سے دور رہنے کے باوجود وہ اس سے ڈرتے رہتے تھے۔ آج اگر ہم اپنے ممالک میں دیکھیں بھی تو ممالک کے اندر بھی جن لوگوں کے پاس مرتبہ ہے، جن لوگوں کے پاس طاقت ہے، قوت ہے، وہ بھی ایسا ہی ہے کہ وہ بھی اسی طرح کے کام کر رہے ہیں کہ وہ بھی تمام رعایا کو فرعونیت کی طرح ہی ہینڈل کر رہے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ، اور یقیناً وہ بلا شبہ حد سے گزرنے والوں میں سے تھا، یعنی فرعون ظلم میں سے حد سے بڑھا ہوا تھا، وہ لوگوں کو قتل کرواتا، سولی چڑھاتا اور طرح طرح کی اذیتیں دے کر خوف زدہ کرتا تھا۔
सईदना मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले भी चंद नौजवान थे। ऐसी ही सूरत हाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पेश आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वालों में अक्सर नौजवान थे। मसलन हजरत अली, हजरत तलहा, हजरत साद बिन नबी वक़ास, हजरत जाफर तैयार, सईदना जुबैर बिन अवाम, सईदना अब्दुल्ला बिन मसूद वगैरह सारे कम उम्र नौजवान थे। इन सब की उम्रें कबूल इस्लाम के वक्त 20 साल से कम थी। सईदना बिलाल, हजरत सुहैब और सईदना अब्दुर्रहमान बिन औफ वगैरह की उम्रें 20 से 30 साल के दरमियान की उम्रें थी। दो सहाबा ही बड़े थे, जिनमें हजरत अबू बकर सिद्दीक जो आपसे 2 बरस छोटे थे, और सईदना अम्मार बिन यासिर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम उम्र थे। सिर्फ ये 2 सहाबा ऐसे थे जिन्होंने बड़ी उम्र में, यानी कि 40 साल की बाद की उम्र में उन्होंने इस्लाम कबूल किया। बाकी सारों ने नौजवानी की उम्र में ही इस्लाम को कबूल कर लिया। तो सोचिए कि जो इंसान जवानी की उम्र में दीन की तरफ आ जाए, उसका अल्लाह ताला के साथ कितना गहरा ताल्लुक कायम हो जाता है कि वो अपनी सारी जिंदगी गुनाहों से दूर गुजारता है। कोशिश कीजिए कि अपनी औलादों को जवानी में ही अल्लाह ताला की तरफ ले आइए। और जिस वक्त अब बच्चे अभी आपके हाथों में हैं, उनकी ऐसी परवरिश कीजिए कि अल्लाह ताला उनको अपने रास्ते पर डाल दे। जब उम्रें पुख्ता हो जाएं, जब घड़े पक जाते हैं, उम्रें पुख्ता हो जाती हैं, तो फिर उनको मोल्ड करना, उनको तब्दील करना, उनको अपने सांचे में ढालना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए कोशिश कीजिए कि इस कम उम्री में ही बच्चों को अपने रब की तरफ मुतवज्जा कीजिए और उनके दिलों को अल्लाह ताला से जोड़िए। फिर मेरे रब ने मजीद फरमाया, वक़ाल मूसा या कौमी इन कुंतुम आमनतुम बिल्लाहि फअलैहि तवक्कलू इन कुंतुम मुस्लिमीन। अल्लाह ताला ने फरमाया, और मूसा ने कहा कि ऐ मेरी कौम, अगर तुम अल्लाह ताला पर ईमान लाए हो तो उसी पर भरोसा रखो, अगर तुम फर्माबरदार हो। यानी तुम अगर फर्माबरदार हो तो उसी अल्लाह पर ही भरोसा रखो। अलैहि तवक्कलु इन कुंतुम मुस्लिमीन, अल्लाह ताला पर तवक्कल रखो, जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, वमन यतवक्कलु अलल्लाहि फहुवा हस्बुहु, और जो अल्लाह ताला पर तवक्कल करता है तो वही उसको काफी है। यानी जो अपने मामलात को अल्लाह ताला की तरफ कर देता है, तो अल्लाह ताला हर उस इंसान के लिए काफी हो जाता है। हमें चाहिए कि हम जब दुआ पढ़ते हैं, जब हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो इसको पढ़ते वक्त हम इन अल्फाज को ना सिर्फ जुबान से अदा करें, बल्कि दिल से भी माने कि मेरा रब वो है जो हर चीज को अता करने वाला है, और वो चाहे तो हर चीज अता कर दे, अगर वो चाहे तो हर चीज हमसे छीन ले। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सामने गुज़श्ता उम्मतें पेश की गई और अंबिया गुजरने लगे। किसी के साथ एक आदमी, किसी के साथ 2 आदमी, किसी के साथ उनकी उम्मत के कुछ लोग थे, और एक नबी के साथ कोई भी उम्मती ना था। यहाँ तक कि एक बहुत बड़ी जमात मेरे सामने की गई। मैंने पूछा, ये किसकी उम्मत है? क्या ये मेरी उम्मत है? तो मुझसे कहा गया कि ये मूसा और उनकी उम्मत है। फिर कहा गया कि तुम आसमान को देखो, तो क्या देखता हूँ कि एक बड़ी जमात ने आसमान के किनारों को घेर रखा है। फिर मुझसे कहा गया कि इधर उधर आसमान के दूसरे किनारे में देखो। मैंने देखा कि वाकई बहुत बड़ी जमात और आसमान को घेरे हुए थी। फिर मुझसे कहा गया, ये तुम्हारी उम्मत है, उनमें से 70,000 साहिब तवक्कल, यानी जो अल्लाह ताला पर तवक्कल रखने वाले, बगैर हिसाब किताब की जन्नत में दाखिल होंगे। इस कदर फरमाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरा में तशरीफ ले गए, और हम लोगों से ये जाहिर ना फरमाया कि वो कौन लोग होंगे। इस पर लोगों ने झगड़ना शुरू किया, कहने लगे कि हम अल्लाह पर ईमान लाए, उसके रसूल की फरमाबरदारी की, इसलिए वो लोग हम हैं, या हमारी औलाद होगी जो अब दौर इस्लाम में पैदा हुए हैं, क्योंकि हम दौर जाहिलियत की पैदाइश हैं। ये खबर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पहुंच गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर बाहर तशरीफ लाए और फरमाया, वो तो वो लोग हैं जो ना दम करें और करवाएं, और ना किसी शय में बदफाली कर समझें, और ना इलाज के लिए आग से दागें, बल्कि अपने रब ही पर भरोसा रखें। सईदना काशा बिन मोहसिन ने अर्ज की कि या रसूलल्लाह, क्या मैं भी उनमें से हूँ? फरमाया, हाँ, तू उनमें से है। फिर कोई दूसरा शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा कि क्या मैं भी उन्हीं में से हूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस आकाशा तुम पर सबकत ले चुका है, बस आकाशा तुम पर सबकत ले चुका। यानी जो इंसान अल्लाह ताला पर मुकम्मल तवक्कल करता है, फअलैहि तवक्कलू, जो इंसान हर हर बात के लिए अपने रब पर तवक्कल करता है, तो यकीनन मेरा रब उसको उसके तवक्कल की बदौलत मेरा रब उसको जरूर बिला हिसाब जन्नत में दाखिल करेगा।
اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان لوگوں میں شامل فرمائے جو بلا حساب کتاب جنت میں داخل ہوں۔ یقیناً ہم حساب کتاب دینے کے قابل نہیں، ہم حساب کتاب دینے کی ہمت نہیں رکھتے، ہمارے اعمال اس قابل نہیں کہ میرا رب ہمارے سے حساب کتاب لے۔ میرا رب اپنی رحمتوں سے ہی ہمیں معاف کر کے، درگزر کر کے ہمیں جنتوں میں داخل فرما دے۔ اللہ تعالیٰ پھر مزید فرماتے ہیں فَقَالُوا عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا فِتْنَةً لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ تو انہوں نے کہا، اسرائیلیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نصیحت پر عمل کرتے ہوئے کہا علی اللہ توکلنا، ہم نے اللہ تعالیٰ پر ہی بھروسہ کیا، یعنی ہم نے اپنے امور اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیے، اور ہم اس کی قضا اور قدر پر، یعنی کہ اس کی فیصلوں پر اور اس نے جو قسمت پر لکھ رکھا اس پر راضی ہو گئے، اور ہم اس کے حکم کو پہنچ گئے۔ توکل کو دعا سے پہلے لانے میں تنبیہ ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ پر توکل کریں تاکہ تمہاری دعا قبول ہو۔ ربنا، یعنی دیکھیں، آپ دیکھیے کہ فقالوا علی اللہ توکلنا، اللہ تعالیٰ پر توکل کرنا پہلے ہے، دعا کرنا بعد میں ہے۔ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین، اے ہمارے رب ہمیں ظالم لوگوں کے ساتھ آزمائش نہ بنا، یعنی ہمیں ظالموں کے لیے نشانہ ستم نہ بنا، انہیں ہم پر غلبہ نہ دینا۔ اے اللہ ہمیں فرعونیوں کے عذاب سے بچا، انہیں ہم پر مسلط نہ فرمانا کہ وہ ہمیں فتنے میں ڈال کر حق سے بہکا دیں۔ آج ہم کتنے بڑے فتنے میں مبتلا ہیں، لیکن ہم میں سے کوئی بھی یہ نہیں جان رہا کہ ہم فتنے میں ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں کہ اللہ تو ہمیں فتنے میں مبتلا نہ کرنا۔ وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ، اور اپنی رحمت سے ہمیں کافر لوگوں سے نجات دے۔ انہوں نے پھر مزید توکل کرنے کے بعد اگلی دعا یہ کی، پہلے ظالم قوم سے کہا کہ اے اللہ تو ظالم قوم کے ساتھ ہمیں فتنے میں نہ ڈالنا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اور اپنی رحمت سے ہمیں کافر لوگوں سے نجات دے۔ وہ کافروں سے نجات مانگتے تھے، اور آج ہم کافروں کا ساتھ مانگتے ہیں، اور آج ہم کافروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا چاہتے ہیں، اور آج ہم کافروں کے جیسے عمل کرنا چاہتے ہیں، اور آج ہم کافروں کی جیسے اور وہ لوگ جو مشرک ہیں ان جیسے اپنی برتھ ڈیز کو سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں یہ بات کی کوئی دین کا حصہ نہیں ہے، ہم تو صرف خوشی کے طور پر اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور کاٹ رہے ہیں۔ تو کیا جنہوں نے اپنے تہوار بنا رکھے ہیں، تو کیا ہم ان جیسے عمل نہیں کر رہے؟ اور پھر ہم بڑے باوسوخ ہو کر یہ بات کہتے ہیں کہ نہیں، اس میں تو کوئی بات حرج ہے ہی نہیں۔ ہمیں دین کے معاملے میں اتنا بھی لبرل نہیں ہو جانا چاہیے کہ جس میں ہمارے نبی نے، ہمارے اللہ نے ہمیں منع کر دیا، ہم وہ سارے کام بے دھڑک ہو کر کریں اور کہیں کہ نہیں، ہم نے تو ایسا کوئی غلط کام کیا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مزید فرمایا وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ مُوسَىٰ وَأَخِيهِ أَن تَبَوَّآ لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتًا وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ۔ اللہ رب العزت نے مزید فرمایا، اور ہم نے موسیٰ اور اس کے بھائی کو وحی کی، اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی دعا پر کیسے فرعون اور اس کے مظالم سے نجات دلائی۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ اور ہارون کو حکم دیا ان تبوّآ لقومکما بمصر بیوتا، کہ تم دونوں اپنی قوم کے لیے مصر میں چند گھروں کو ٹھکانہ مقرر کر لو، اپنی قوم کے لیے مصر میں گھر بناؤ اور انہیں وہاں ٹھہراؤ، یعنی وہ کچھ گھروں میں چھپ سکیں۔ وَجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً، اور اپنے انہی گھروں کو مسجد بناؤ۔ یعنی جب موسیٰ اور ان کی قوم کے ساتھ معاملہ زیادہ سخت ہو گیا اور قوم نے انہیں آزمائش میں ڈالنا چاہا اور ان کو اور عام عبادت گاہوں میں عبادت ممکن نہ رہی، تو حکم دیا گیا کہ گھروں کو نماز کی جگہ بنا لو۔ کچھ گھروں کو قبلہ بنانا بنی اسرائیل کی تربیت کے لیے تھا، یہ روحانی اور انتظامی تیاری کے لیے ناگزیر تھا۔ عملی اقدام سے پہلے افراد اور جماعت کی تیاری کی ضرورت تھی کہ وہ ایک جماعت کے طور پر اپنے اپنے گھروں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں۔ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، ان کو بھی نماز قائم کرنے کا حکم دیا گیا، یعنی اس طرح نماز قائم کرو جیسے تمہیں سکھائی گئی ہے۔ بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اور صبر اور نماز کے ذریعے سے مدد مانگو۔ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور ایمان والوں کو خوشخبری دے دو، یعنی ایمان والوں کو دنیا میں ان کو نصرت اور آخرت میں جنت کی بشارت دے دو۔ مجھ سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ جو ہم نماز حاجت پڑھتے ہیں اس میں کیا حرج ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں واضح طور پر فرما دیا وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیں مدد کس طرح مانگنی چاہیے؟ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اس نماز کا اللہ نے نام نہیں دیا کہ ہم ہر چیز کے لیے کھڑے ہو جائیں اور نماز حاجت پڑھنا شروع کر دیں اور کہیں کہ نماز حاجت پڑھیں گے تو ہمیں ہر چیز مل جائے گی۔ تو نماز آپ جتنی مرضی نفل نمازیں پڑھیں، لیکن ان کو نام دے دینا
ان کو کہہ دینا کہ یہ نماز حاجت خاص طور پر حاجت کے لیے پڑھی جا رہی ہے. تو جو تہجد پڑھتے ہیں تو وہ پھر مطلب آپ کا ذہن یہ بتا رہا ہے آپ کو کہ تہجد آپ کی وہ کسی کام کی نہیں ہے، نماز حاجت اس سے بھی سبقت لے گئی. ایسا تو ہرگز نہیں ہو سکتا نا. تہجد تو وہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگیں اور ہمیں مل جائے. تو پھر کیوں نہ ہم اٹھ کر ہم ان اوقات میں اپنے رب سے مانگے جس اوقات میں ہم سے وعدہ کیا گیا کہ تمہیں ملے گا. توکل کی بات ہے. توکل ہے تو انسان کو یہ بھی توکل ہوگا کہ میں اس جائے نماز سے اٹھ کے کھڑا ہوں گا تو مجھے وہ چیز مل جائے گی. لیکن ہمارا توکل نہیں. توکل نہ ہونا ایمان کی کمزوری ہے. ہمارا آج وہ توکل نہیں ہے، کسی بھی معاملے میں زبان سے اقرار ہے، توکل نہیں ہے. میرے رب نے مزید فرمایا وقال موسیٰ ربنا انك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. اللہ تعالیٰ نے مزید فرمایا اور موسیٰ نے کہا کہ اے ہمارے رب بلا شبہ آپ نے فرعون کو اور اس کے سرداروں کو دنیا کی زندگی میں زینت اور اموال دیے ہیں، اے ہمارے رب تاکہ وہ لوگوں کو آپ کی راہ سے بھٹکا دیں. اے ہمارے رب ان کے مالوں کو مٹا دیں اور ان کے دلوں پر سخت گرہ لگا دیں سو وہ ایمان نہ لائیں حتیٰ کہ دردناک عذاب کو وہ دیکھ لیں. یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب وہ بہت کوشش کی ان کو دین کی طرف لانے کے لیے، اللہ کی راہ پر لانے کے لیے، جب وہ نہیں مانے اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا کی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کی زندگی میں زینت اور مال تو بہت دیا تھا. تو انہوں نے کہا کہ اور موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے ہمارے رب بلا شبہ آپ نے فرعون کو اور اس کے سرداروں کو دنیا کی زینت اور مال عطا کیے ہیں. تو دنیا کے مال اور متاع ہم لوگوں کو اس پریشانی میں نہ ڈالیں کہ ہمارے پاس مال ہے دنیا کا مال ہم دو لوگوں کے پاس ہے اور ہمارے پاس مال کی کمی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں عمل عطا کیا تو اس سے بڑھ کر ہمارے پاس اور کچھ ہے نہیں. میرے رب نے مزید فرمایا قال قد اجیبت دعوتکما فاستقیما ولا تتبعان عن سبیل الذین لا يعلمون. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بلا شبہ تم دونوں کی دعا قبول کر لی گئی، چنانچہ تم دونوں ثابت قدم رہو اور ان کے راستے کی ہرگز اتباع نہ کرو جو نہیں جانتے، یعنی ان کو علم ہی نہیں، ان کے راستے کی اتباع نہ کرنا. ولا تتبعان تسنیہ کا صیغہ ہے. اللہ تعالیٰ مزید فرماتے ہیں وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر سے پار گزار دیا تو فرعون اور اس کے لشکروں نے سرکشی اور زیادتی کرتے ہوئے ان کا پیچھا کیا. أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اور ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر سے پار گزار دیا تو فرعون اور اس کے لشکروں نے سرکشی اور زیادتی کرتے ہوئے ان کا پیچھا کیا. کیا یہاں تک کہ جب اس نے غرق ہونے کو پا لیا تو اس نے کہا کہ میں ایمان لایا اس کے سوا کوئی معبود نہیں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے اور میں بھی فرما برداروں میں سے ہوں. اب جب اللہ تعالیٰ کا عذاب اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تو اب اس کا ایمان لانا کسی کام کا نہیں. سیدنا عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرعون کو غرق کیا تو اس نے کہا میں اس اللہ وحدہ لا شریک لہ پر ایمان لاتا ہوں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے. تو جبرائیل علیہ السلام نے مجھ سے فرمایا اے محمد کاش آپ اس وقت مجھے دیکھتے کہ میں اس کے منہ میں کیسے کیچڑ ٹھونس رہا تھا اس خیال سے کہ کہیں اس کی بات پوری ہونے پر اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کی دستگیری نہ کر دے، یعنی کہ وہ اس کو بات پوری ہی نہ کرنے تھی. اتنا بڑا سرکش تھا وہ. آج ہم اپنے ارد گرد اگر ہم دیکھتے ہیں اپنے حکمرانوں کو، وہ اتنی سرکشی کر رہے ہیں. ہمیں یقیناً یہ ہم سب کے لیے آزمائش ہے، ہمارے لیے بھی آزمائش ہے کہ ہم ان کے مال اور دولت اور متاع کو دیکھ کر ہم کس طرح کا بہیو کرتے ہیں. کیا ہم بھی اسی رستے پر
اسی راہ پر نکل پڑتے ہیں یا ہم اپنے ایمان کو مضبوط رکھتے ہیں. میرے رب نے فرمایا اگلی آیت میں الآن وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین، کیا اب، حالانکہ بلا شبہ اس سے پہلے تو نے نافرمانی کی اور تو فساد برپا کرنے والوں میں سے تھا، اب تو ایمان لایا. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیَةً، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا سو آج ہم تیرے بدن کو بچائیں گے تاکہ تو ان کے لیے جو تیرے پیچھے ہے نشانی بن جائے، اور بلا شبہ بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے یقیناً غافل ہیں. یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے نشانی بنا دی، اس کے لیے ایک عبرت کا نشان بنا دیا کہ اللہ نے فرمایا کہ بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے غافل ہیں. اگر وہ غافل نہ ہوتے تو یقیناً وہ ایمان لے آتے.